پرخلوص، پرعزم اور عظیم انسان مرحوم محمد عثمان کاٹ۔ قیام پاکستان کی دو دہائیوں کے بعد اوکھائی میمن برادری کی تعلیمی پسماندگی اور تعلیم نسواں کے فقدان کو محسوس کرتے ہوئے برادری سے جہالت کے اندھیرے دور کرنے اور برادری کو معاشی و معاشرتی ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے شمع علم روشن کی، اور 1968 میں برادری کے چند نوجوانوں کے ہمراہ اوکھائی میمن یوتھ سروسز کی بنیاد رکھ کر فروغ علم کی تحریک کا آغاز کیا، اور یوتھ سروسز کے قیام کے اہم و بنیادی مقصد کی تکمیل کے لیے بھرپور طور پر سرگرم عمل ہوئے۔ اوکھائی میمن یوتھ سروسز کے قیام کا اہم اور بنیادی مقصد برادری کے تعلیم یافتہ نوجوانوں کو منظم کر کے ان کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا اور ان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنا ہے، اور عام مسلمانوں بالخصوص اوکھائی میمن برادری کو شعبہ تعلیم، ثقافت، صحت، معاشرتی و معاشی تحفظ اور ان کو ترقی و منزلت بخشنا ہے۔ اوکھائی میمن یوتھ سروسز کا قیام عمل پذیر ہوتے ہی مرحوم محمد عثمان کاٹ نے ابتدائی طور پر اس سلسلے میں انتہائی اہم اور مثبت اقدامات کیے، اور 1970 میں تاریخ ساز ہفتہ تعلیم کا انعقاد کر کے فروغ علم کی نئی راہیں روشن کی۔ اعلیٰ و امتیازی کامیابی حاصل کرنے والے قابل ستائش طالب علموں کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے گولڈ میڈل، انعامات و اسناد کے علاوہ غریب اور مستحق طلباء کی امداد کے لیے کی جانے والی ان کی علمی کاوشوں کے سبب برادری کے کئی نوجوان اس قافلہ علم کے ہم سفر ہو گئے۔ لیکن شاید قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا، اور مرحوم محمد عثمان کاٹ یوتھ سروسز کے قیام کے چند سال بعد ہی برادری میں تعلیم کے فروغ اور برادری کی خدمت کا پیغام دے کر ہم سے جدا ہو گئے۔ لیکن اس وقت برادری میں ان کے پیغام سے یہ شعور پیدا ہو چکا تھا عثمان کاٹ کے مشن کو جاری رکھتے ہوئے برادری میں تعلیم کے میدان میں پروفیشنل ونگ قائم کی گئی۔ The basic idea behind establishment of PWO is to share the experience and talent of professionals for betterment of youth in particular and Okhai Memon community in general. اور اس کا بیڑا 2010 اور 2012 میں عمران، عبدل، ستار کاٹ اور ان کی ٹیم نے اٹھایا۔ آسمان کو چھوتے جائیں ہم، ہر گھڑی کو جیتے جائیں ہم، ہر آڑ سے لڑتے رہے ہر بار اور بڑھتے رہے، ہر گھڑی کو جیتے جائیں ہم، ہر آڑ سے لڑتے رہے ہر بار اور ہم بڑھتے رہے۔ ہم آگے ہی آگے
हर कदम भागे ही भागे मुश्किलें आसान कर देंगे मंजिलों को पकड़ लेंगे जिंदगी दर्द देगी हम उसे नेहा कर देंगे जिंदगी देगी मायूसी चाह हम तन्हा ले लेंगे आसमां को छूते जाएं हम हर घड़ी को जीते जाएं हम हर आड़ से लड़ते रहे हर बार और हम बढ़ते रहे जो तुम में है जनु है ये अपना यकीन के जो तुम में है दम वो किसी में नहीं चलो आगे चलो कहे पाक जमीन के जो तुम में है दम वो किसी में नहीं चलो आगे चलो कहे पाक जमीन है जोशे जनु है ये अपना यकीन के जो तुम में है दम वो किसी में नहीं
में हाथ हो फिर न हो कोई मुश्किल भी साथ निभाना है चलते ही चलते जाना है इल्म की रोशनी फैलगी हर घर में अब तो प्रोफेशनल विंग ओखाई मेमन यूथ सर्विसेज प्रोफेशनल विंग ओखाई मेमन यूथ सर्विसेज प्रोफेशनल विंग ओखाई मेमन यूथ सर्विसेज प्रोफेशनल विंग ओखाई मेमन यूथ सर्विसेज।